بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے سجدہ تلاوت کا بیان. تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں سجدہ تلاوت کا بیان. قرآن شریف میں سجدہ تلاوت کے 14 ہیں. جہاں جہاں کلام مجید کے کنارے پر سجدہ لکھا ہے، اس آیت کو پڑھ کر سجدہ کرنا واجب ہو جاتا ہے، اور اس کو سجدہ تلاوت کہتے ہیں. سجدہ تلاوت کرنے کا طریقہ، اللہ اکبر کہہ کے سجدہ کریں، اور اللہ اکبر کہتے وقت ہاتھ نہ اٹھائیں. سجدے میں کم سے کم 3 دفعہ سبحان ربی الاعلیٰ کہہ کر پھر اللہ اکبر کہہ کر سر اٹھا لیں، بس سجدہ تلاوت ادا ہو گیا. بہتر ہے کہ کھڑے ہو کر سجدے میں جائیں اور پھر اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جائیں. اگر بیٹھ کے کریں تو کوئی گناہ نہیں. سجدے کی آیت پڑھنے والے پر بھی سجدہ واجب ہے، اور اگر کوئی پاس بیٹھا ہے، چاہے وہ قرآن پاک سننے کی نیت سے نہیں بھی بیٹھا اور اس نے سن لیا، تو اس پر بھی سجدہ واجب ہے. جو چیزیں نماز کے لیے شرط ہیں، وہ سجدہ تلاوت کے لیے بھی شرط ہیں، یعنی ہر چیز کا پاک ہونا. جس طرح نماز کا سجدہ کیا جاتا ہے، اسی طرح سجدہ تلاوت کرنا چاہیے. بعض عورتیں قرآن مجید پر ہی سر رکھ کر سجدہ تلاوت کر لیتی ہیں، ایسا کرنے سے سجدہ نہیں ہوتا. اگر بیماری کی حالت میں سجدے کی کوئی آیت سنیں، تو جس طرح کوئی بیمار اشارے سے سجدہ نماز کرتا ہے، ویسے اس کا سجدہ بھی اشارے سے کریں. اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ہمارا چینل اونلی فالو اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. جزاک اللہ خیرن کثیرا. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.